हाय दोस्तों, मैं हूं आपका स्किल्स एंड मोटिवेशनल ट्रेनर, बिजनेस कंसल्टेंट एंड फाइनेंशियल प्लानर। दोस्तों, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही सब्सक्रिप्शन बटन के नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे जरूर क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको वीडियोस का पता चल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लेडीज एंड जेंटलमैन, हर एक इंसान अपनी लाइफ में सक्सेस चाहता है, अपने बिजनेस में सक्सेस चाहता है, इवन के अपनी लाइफ के हर एक मरहले में वो तरक्की चाहता है कि जो उसकी ख्वाहिश, जो उसका ख्वाब है। अगर आप अपनी लाइफ में अनएम्प्लॉयमेंट के स्ट्रेस से निकलना चाहते हैं, अपनी लाइफस्टाइल में फाइनेंशियल इंप्रूवमेंट चाहते हैं, या अपने रिलेशनशिप में इंप्रूवमेंट चाहते हैं, या अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं, ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे हम ये सारी चीजें अचीव कर सकते हैं और पीस ऑफ माइंड हासिल कर सकते हैं अपनी लाइफ में। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के दौरान भी और इस वीडियो के एंड में भी मैं आप लोगों से कुछ बोनस टिप्स शेयर करने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल साबित होगी। याद रखिएगा, एक छोटी सी सोच ही आपकी पूरी लाइफ को चेंज करती है, इसलिए कोई भी स्टेप आप लोग मिस ना करें, क्योंकि हो सकता है वही स्टेप आपकी लाइफ को चेंज कर। हम लोग अपनी लाइफ में दिन रात एफर्ट्स करते हैं, जॉब करते हैं, हम अपनी लाइफ में इवन के पार्ट टाइम जॉब करते हैं, हम अपनी लाइफ में जब अपनी फैमिली के साथ एक पूरी लाइफ गुजार देते हैं, हमारे रिलेशनशिप में बहुत ज्यादा इश्यूज होते हैं। यहाँ पे मैंने देखा कि लोगों के रिलेशनशिप डिस्टर्ब है, लोगों की लाइफ में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स है, लोगों की बिजनेस में प्रॉब्लम है, सेल्स नहीं हो पा रही है। दोस्तों, तमाम कंप्लीट बातों का सोल्यूशन मैं आप लोगों को देता हूं। सबसे पहले नंबर 1 पे आपको क्या करना होगा कि जो भी आप रिलेशनशिप इंप्रूव करना चाह रहे हैं, या प्रोडक्ट को सेल आउट करना चाह रहे हैं, या आपने किसी भी किस्म की कोई भी तरक्की करना चाह रहे हैं, आप सबसे पहले दूसरों की पेन और प्रॉब्लम को समझें। पेन और प्रॉब्लम को समझने के लिए आप करेंगे ये कि आप स्पिन सेलिंग की टेक्निक को यूज करेंगे। स्पिन सेलिंग की टेक्निक ये होती है कि आप जो उनको प्रॉब्लम है वो क्वेश्चंस के जरिए आइडेंटिफाई करेंगे। आप डिफरेंट एक क्वेश्चनर तैयार कर लें अपना कि कैसे आप क्वेश्चनर स्टार्ट करेंगे, कैसे आप इन्वॉल्व होंगे दूसरों की लाइफ में, कैसे आप दूसरों के बिजनेस में इन्वॉल्व होंगे, कैसे आप दूसरों की प्रॉब्लम में इन्वॉल्व होंगे। जब आपको ये पता चल जाएगा कि आप दूसरे की प्रॉब्लम को कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं, दूसरों की प्रॉब्लम आपको समझ आ जाएगी, तो आप इजीली उनको एक बिल्कुल जेन्युइनली उनकी हेल्प करके उनको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकेंगे। जब आप ऐसे करेंगे तो आपको हर बंदा आपके मुंह के मुताबिक पैसा देना पसंद करेगा, आपकी जुबान से जितनी अमाउंट निकलेगी वो देना पसंद करेगा, आपके रिलेशनशिप इंप्रूव होना शुरू हो जाएंगे, आपके बिजनेस को ग्रोथ होना शुरू हो जाएगी, आपकी फाइनेंशियल लाइफ इंप्रूव होना शुरू हो जाएगी। ये था नंबर 1। नंबर 2 पे आप दूसरे की वांट्स, ड्रीम और फ्यूचर बेनिफिट्स उनको बताएं। अगर उनको पता है तो उसका सॉल्यूशन, उसका पाथ प्रोवाइड करें। हर एक इंसान की लाइफ में कुछ ख्वाहिशात होती हैं, हर एक इंसान की लाइफ में कुछ ख्वाब होते हैं, हर एक इंसान की लाइफ में कुछ ऐसी वांट्स होती हैं, कुछ ऐसी चाहते होती हैं कि वो चाहता है कि उसकी लाइफ में उससे बेनिफिट उसको मिल सके, ये फायदा उसको मिल सके, वो उसके लिए इवन की कोई भी कीमत देना पसंद करता है। तो आप लोगों ने करना ये है कि दूसरों की वांट्स एंड ड्रीम्स को जानना है, दूसरों के गोल्स को जानना है। आप देखेंगे नेटवर्क मार्केटिंग और MLM मार्केटिंग में भी यही हो रहा है कि लोग, जो लीडर है वो अपनी टीम के ड्रीम को जानता है, अपने उनके गोल्स को जानता है, उनके विजन, अल्टीमेट विजन को जानता है। जब वो ये जान जाता है तो फिर उसका सिर्फ एक फोकस होता है कि कैसे उसको अचीव करने में उनकी हेल्प कीजिए। जब वो अचीव करने में उनकी हेल्प करते हैं, उनको पाथ प्रोवाइड करते हैं, उनको डे एक्शन प्लान प्रोवाइड करते हैं, तो ऑटोमेटिकली जो टीम होती है वो उस पे जब उस एक्शन प्लान को फॉलो करते हुए अपने ड्रीम को अचीव करती है तो वो उसको अपना लीडर समझती है, जो उसको उस पाथ में चलने में उनकी हेल्प करता है। तो दुनिया में भी ऐसे ही हो रहा है। हर जगह पे आप देख ले कि कोई भी लीडर है, वो लीडर क्यों है? क्योंकि लोग उसको फॉलो करना चाह रहे हैं। जब लोग उनको फॉलो करते हैं तो अल्टीमेटली आप देख लें कि वो उनको एज अ लीडर का दर्जा दे देते हैं। आप देखें कि जो पॉलिटिशियंस हैं वो नारा लगाते हैं, लोगों की नीड और जो देख लेते हैं, जैसे बहुत सारी पार्टीज ये नारा लगाती हैं घर का, बहुत सारी पार्टीज खुराक का नारा लगाती हैं, बहुत सारी पार्टीज कपड़े का नारा लगाती हैं। वो लोगों की नीड्स और वांट्स को समझते हैं।
جب وہ یہ چیزیں سمجھ جاتے ہیں تو وہ الٹیمیٹلی ان کو وہ چیز پرووائڈ کرنے کے لیے ہائی لائٹ کرتے ہیں اس بینیفٹس کو اور ان کی ہیلپ کرتے ہیں ان کی اس ڈریم اور ان کے خوابوں کو اچیو کرنے میں. تو دوستو آپ بھی ایسا کوئی دیکھیے کہ آپ کی جن کے ساتھ آپ ریلیشن شپ امپروو کرنا چاہ رہے ہیں یا جن کو آپ پروڈکٹ سیل کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ ایون کہ اپنی فائنانس کو امپروو کرنا چاہ رہے ہیں. آپ اپنی فائنانس کو امپروو کیسے کریں گے؟ پارٹ ٹائم بزنس کر کے کسی بھی قسم کی آپ دیکھیں دوسرے کی لائف میں ویلیو کیسے آپ ایڈ کر رہے ہیں. جب آپ ویلیو ایڈ کرنا سیکھ لیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیسے آپ وانٹس کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, کیسے آپ ڈریم کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, کیسے آپ پین اور پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, کیسے آپ فیوچر کے بینیفٹس کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, آپ دنیا کی ہر چیز کو سیل کر سکتے ہیں. اچھا یہاں پہ دو چیزیں ہوگی. تھرڈلی ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, یہ دونوں کو انٹر لنک کرتی ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے آپ کے پاس جو اسٹرینتھ ہے, آپ کے پاس جو کوشچنر ہے وہ اس کی ٹارگٹ آڈینس کون ہے. فار ایگزامپل آپ اپنی کوئی پروڈکٹ سیل کرنا چاہ رہے ہیں, اپنی کوئی سروس سیل کرنا چاہ رہے ہیں, آپ کو اپنی ٹارگٹ آڈینس پتا ہونی چاہیے. آپ کے ساتھ میں بزنس کی کچھ بڑی زبردست ٹرمز شیئر کروں گا جس میں اسٹریٹجک پارٹنرشپ کیا ہوتی ہیں, کراس پروموشن پارٹنرشپ کیا ہوتی ہے. یہ ایک ٹارگٹ آڈینس کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے ان کا بھی بینیفٹس آپ اٹھا سکتے ہیں. اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیو چاہیے تو پلیز ہمیں کامنٹس کر دیں, ہم انشاءاللہ آپ کے لیے ویڈیوز لے کر آئیں گے. میرا ٹارگٹ ہے کہ اگر 100 کامنٹس ہوں گے تو تب ہی میں اس ٹاپک پہ ویڈیو بناؤں گا. تو اگر آپ کو ویڈیوز چاہیے مارکیٹنگ اور سیلز اور اس طرح کے بہت ہی زبردست ایک ایسے فریم ورک پہ, تو میں آپ کے لیے ویڈیوز لے کر آ سکتا ہوں. تو یہاں پہ تھرڈ پوائنٹ تھا آئیڈینٹیفائی یور ٹارگٹ آڈینس. آپ کو آپ کی جو اسکل ہے اس کے اکارڈنگلی آپ کو ٹارگٹ آڈینس کا پتا ہونا چاہیے. آپ کی جو پروڈکٹ ہے, آپ کا جو سروس ہے, اس کی آپ کو ٹارگٹ آڈینس کا پتا ہونا چاہیے. دیکھیں ٹارگٹ آڈینس کیسے آئیڈینٹیفائی ہوتی ہے کہ آپ کی پروڈکٹ, فار ایگزامپل میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل کوٹ کر دیتا ہوں کہ آپ پروڈکٹ اپنی گاڑی, فار ایگزامپل آپ کار سیل کر رہے ہیں یا واچ سیل, ایوری تھنگ, میں کار کی ایگزامپل لے رہا ہوں. آپ کار سیل کرنا چاہ رہے ہیں. اب کار سیل کرنے کے لیے آپ کی ٹارگٹ آڈینس کیا ہوگی کہ وہ لوگ جن کی سیلریز ان کار کی جو ٹوٹل اماؤنٹ ہے, فار ایگزامپل 15 لاکھ اماؤنٹ ہے اور آپ اس کو انسٹالمنٹ پہ کار پے کرنا چاہ رہے ہیں یا کیش پہ پے کرنا چاہ رہے ہیں, تو آپ دیکھیں گے کہ اس کا انکم سٹیٹس کیا ہے, وہ کتنی انکم ارن کر رہا ہے یا کر رہی ہیں, تو ان کا وے آف لائف کیسا ہے, تو آپ وہ جس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں. فار ایگزامپل اب آپ 50 لاکھ کی گاڑی سیل کر رہے ہیں, تو ایسی سوسائٹی میں سیل کریں گے جن لوگوں کی انکم ہی منتھلی 50 لاکھ پلس ہوگی. تو اس طرح سے آپ اپنی ٹارگٹ آڈینس کو آئیڈینٹیفائی کریں گے. ٹارگٹ آڈینس میں ایج بھی آ جاتی ہے, بہت سارے ایسے فیکٹرز آ جاتے ہیں. میں اس کے لیے ڈیموگرافکلی کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے میں الگ سے ایک ویڈیو لے کر آؤں گا. آپ لوگوں نے ایج میں بھی دیکھ لیں کہ جو لوگ 50 لاکھ کی گاڑی چلائیں گے وہ کوئی چھوٹا بچہ 13 14 15 سال کا 20 سال کا نہیں ہوگا, وہ کوئی 30 پلس 40 پلس لوگ ہوں گے کہ جو اس کار کو مینٹین بھی کر سکیں گے, اس کار کے سٹیٹس کو بھی مینٹین کر سکیں گے, اس کار کو بائی بھی کر سکیں گے. تو آپ کو 3 چیزوں کا خیال رکھنا ہے. میں دوبارہ سے ریپیٹ کر دیتا ہوں, اس ویڈیو کو سمرائز کرتے ہیں. نمبر 1 پہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنی ہے پین اور پرابلم, کون سا ایسا درد ہے, کس ایسی تکلیف میں ہے کوئی دوسرا انسان کے جو آپ جنرلی اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں, تاکہ جتنا چاہے تو آپ اسے پیسہ حاصل کرنا چاہے وہ آپ کو پے کر دیں بغیر کسی ریزن کے, کیونکہ جب آپ ویلیو ایڈ کریں گے تو آپ پیسہ بھی لے سکیں گے. سیکنڈلی آپ لوگوں کو خواب پورا کرنے میں, لوگوں کے وانٹس پورا کرنے میں, لوگوں کو فیوچر کے بینیفٹس دینے میں آپ ان کی کیا ہیلپ کر سکتے ہیں, آپ اس کو ہائی لائٹ کیجئے اور ان کی ہیلپ کیجئے. تھرڈلی اگر آپ کے پاس کوئی پروڈکٹ ہے, سروس اور آپ کا اسکل ہے, آپ اس کی ٹارگٹ آڈینس کو آئیڈینٹیفائی کریں اور اپنے پروڈکٹ کو سیل آؤٹ کر سکیں. دوستوں امید کرتا ہوں کہ یہ اس ویڈیو نے آپ کا تھوڑا سا مائنڈ سیٹ چینج کیا ہوگا. اگر آپ کا تھوڑا سا بھی مائنڈ سیٹ چینج ہوا ہے تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. اگر آپ کو نہیں پسند آئی ویڈیو پھر بھی ڈس لائک کر کے ہمیں کامنٹس میں وجہ ضرور بتائیے تاکہ ہم اس کو امپروو کر سکیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہے اور دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہے ہیں تو پلیز اس نالج کو شیئر کریں. ہم لوگ بھی آپ تک نالج لے کر آئیں گے بالکل فری میں آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگوں کا جسٹ ایک شیئر کا بٹن لوگوں تک یہ انفارمیشن پہنچا سکے گا تاکہ ان کا مائنڈ سیٹ کلیئر ہو سکے. تھینک یو ویری مچ. اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ابھی سبسکرائب کریں اور نوٹیفکیشن بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں. ملک کی ترقی میں ہمارا ساتھ دیں. اگر آپ اپنی مرضی کا کچھ جاننا چاہتے ہیں یا ہماری بہتری کے لیے کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں تو ابھی کامنٹس کریں.